तमाम खबरों को क्राइम न्यूज़ पर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए, लाइक और शेयर करना न भूलिए। आदाब, मैं जमील अहमद क्राइम न्यूज़ के खास बुलेटिन में आपका स्वागत करता हूं। आज तारीख 17 जून 2020 जमीयतुल उलमा हिंद बेलगावी डिस्ट्रिक्ट के सदर मौलाना सलीम साहब और बेलगावी डिस्ट्रिक्ट के सर्जन जनाब डॉक्टर हुसैन काजी साहब ने तिब्ब नबवी और मॉडर्न साइंस के ज़रिए कोरोना वायरस या कोई दीगर बीमारी से हिफाजत और इलाज को लेकर क्राइम न्यूज़ की टीम से की मुख्तसर सी गुफ्तगू। मैं जमील अहमद क्राइम न्यूज़ से आज हम यहाँ पर हमारे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जमीयतुल उलमा हिंद मौलाना सलीम साहब से और डिस्ट्रिक्ट सर्जन जनाब डॉक्टर हुसैन काजी साहब से बातचीत करने के लिए आज हम यहाँ पर आए हैं। हमारी जो बातचीत है आज तिब्ब नबवी और साइंस, जदीद साइंस, इसमें क्या है जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तिब्ब नबवी के ज़रिए यानी जिस बीमारियों का इलाज किया है और वो बीमारियां कौन सी थी और कैसे कैसे इलाज हुए। आज दुनिया में एक कोरोना वायरस के नाम पर बीमारी चल रही है जिससे पूरी दुनिया परेशान है और इतनी परेशान है कि लोग सोशल डिस्टेंस में आ गए, एक दूसरे से दूर होने लगे, कैसे कैसे वाक़यात पेश आने लगे। लेकिन इसका इलाज जो है तिब्ब नबवी के ज़रिए हमारे जो जमीयतुल उलमा हिंद के सदर डिस्ट्रिक्ट के मौलाना सलीम साहब एक बहुत ही मशहूर हस्ती है, आलिम दीन है और इनको जो है तिब्ब नबवी और साइंस जो जदीद साइंस क्या बताता है उस सिलसिले में हम बात करेंगे। जैसे भी बीमारी हो, जैसे खांसी, सर्दी, बुखार, टाइफाइड, जितने भी बीमारियां हैं उसके बारे में हम सलीम साहब से पूछेंगे कि ज़रा लोगों की जो परेशानी है वो तिब्ब नबवी के ज़रिए किस तरह दूर हो सकती है। आप फरमाइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ी ख़ुशी की बात है डॉक्टर साहब के साथ बैठकर तिब्ब नबवी और जदीद साइंस से मुताल्लिक़ बातें कहने और सुनने का मौका इस वक्त हासिल हो रहा है। कुरान और हदीस जो अल्लाह ने हम सब को अता फ़रमाया है, हमारा ईमान है कि इसमें दीन और दुनिया और आखिरत सब की कामयाबियाँ और सब की रहबरियाँ मौजूद हैं। अल्लाह करे कि हम इस बात को समझें और यकीन के साथ समझें और इस्लाम को सामने रखकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को सामने रखकर ज़िंदगी गुजारने वाले बन जाएं। बीमारी की बात जहाँ तक है, इंसान सेहतमंद हो या बीमार हो अल्लाह ताला का फ़ैसला होता है। सेहत भी अल्लाह की तरफ से है और बीमारी भी अल्लाह की तरफ से है। मगर इस्लाम ने एक तरफ सेहत के अहकामात बताए तो दूसरी तरफ बीमारी के अहकामात भी बताए। सेहत में बताया कि उसकी कदर की जाए, बीमार हो जाएं तो उसका इलाज किया जाए। इस्लाम में इलाज करना, दवा इस्तेमाल करना, इलाज के जायज़ ज़रियों का इस्तेमाल करना, ये तवक्कुल और खुदा के भरोसे और ईमान के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि ये भी ईमान और ये भी इस्लामी तालीमात में दाखिल है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि इलाज और मुआलजा करना ये तवक्कुल के ख़िलाफ़ है। ये बात सही नहीं। एक सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने पूछा, या रसूल अल्लाह, हम झाड़ फूंक करते हैं, इसी तरह दवा का इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह एहतियात करते हैं, क्या ये तक़दीर इलाही के ख़िलाफ़ नहीं है? तो हुजूर ने फरमाया, नहीं, ये भी तक़दीर इलाही में दाखिल है। मालूम हुआ बीमारी जब तक़दीर इलाही में दाखिल है तो शफा भी तक़दीर इलाही में है और दवा का मिलना और सही डॉक्टर का हासिल होना ये भी तक़दीर इलाही में दाखिल है। अल्लाह के नबी की अगर तालीमात को तिब्ब नबवी से मुताल्लिक़ पढ़ें तो हमें 3 बुनियादी बातें मिलती हैं। अल्लाह के रसूल ने जो हमें तिब्ब नबवी के तौर पर जो चीज़ें दी हैं उनमें पहली चीज़ ये है मादी चीज़ों के ज़रिए इलाज, चाहे वो टैबलेट के ज़रिए, चाहे वो शहद के ज़रिए, चाहे वो कलंजी के ज़रिए, चाहे और दूसरी चीज़ें हैं। ये मादी चीज़ों के ज़रिए इलाज अल्लाह के नबी की बहुत सी रिवायात हैं जिससे हमें रहनुमाई मिलती है कि कौन सी चीज़ कौन सा फ़ायदा देती है, कौन सी चीज़ के ज़रिए कौन सी बीमारी दूर होती है।
دوسری چیز جو اللہ کے رسول کی تعلیمات سے ہمیں ملتی ہے وہ یہ کہ حضور نے یہ بھی سکھایا کہ بہت سی قرآن مجید کی آیتیں ایسی ہیں جن کو پڑھ کر اگر دم کیا جائے اللہ تعالیٰ شفائے کاملہ دیتا ہے. تو یہ دوسری چیز ہے جس کی تعلیم حدیثوں میں بھی ہمیں ملتی ہے. تیسری چیز جو آج کے زمانے میں بھی ہمیں بیماروں کو بھی صحت مندوں کو سمجھنا ہے وہ احتیاط ہے. اور آج کل جو احتیاط کی باتیں ہو رہی ہیں اور بہت سے لوگ سوالات کر رہے ہیں کہ یہ احتیاط کہاں ہے. بھئی احتیاط کرنا بھی علاج کے اندر، بیماری کے علاج کے اندر یہ بھی داخل ہے. جیسے میں ایک دو تین روایتیں آپ کو بتاؤں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احتیاط کی بہت سی باتیں بتائی. ایک بات آپ نے یہ بتائی کہ رات کا کھانا ضرور کھایا جائے. اگر جو آدمی رات کا کھانا چھوڑتا ہے بڑھاپا جلدی آتا ہے. گویا ایک احتیاط ہے، کھانا چاہیے، رات کا کھانا چاہیے. اس حدیث سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ کھانا انسانی ضرورت ہے اور رات کا کھانا بھی اپنی ضرورت کے مطابق انسان کھائے. اسی طرح ایک اور روایت میں اس موقع پر پیش کروں. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، رات کے وقت اپنے گھر کی برتنوں کو بند رکھا کرو. رات سال بھر میں ایک رات ایسی ہوتی ہے آسمان سے بلائیں نازل ہوتی. جس برتن کا منہ کھلا رہتا ہے وہاں مصیبتیں بلائیں اس میں داخل ہوتی. پھر ظاہر ہے وہ پانی استعمال کیا جائے. اب میڈیکل میں ظاہر بات ہے کھلا برتن رکھنا کتنا برا ہے ڈاکٹر صاحب بتا سکتے ہیں، مگر حدیث مبارکہ میں اس کا ذکر ہے رات میں برتن کو کھلا نہیں رکھنا چاہیے. اسی طرح احتیاط کی جو حدیثیں ہیں ان میں ایک حدیث یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ میں بیٹھنے سے منع فرمایا. دھوپ میں بیٹھنے سے کیا ہوگا؟ وہ حضور نے فرمایا دھوپ میں بیٹھنے سے کپڑے خراب ہوں گے. دوسری بات فرمائی بدن سے بدبو آئے گی. اور تیسری بات جو آپ نے یہ فرمایا کہ دبی ہوئی بیماریاں باہر ظاہر ہوں. جو بیماریاں انسان کے اندر دبی ہوئی ہیں وہ ظاہر ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح کی بہت سی حدیثیں ہیں جس سے ہمیں معلوم ہوا کہ احتیاط بھی اسلام کی تعلیم ہے. دوسری چیز مادی چیزوں کے ذریعے علاج کرنا. ان میں بہت سی چیزیں ہیں. نمبر ایک شہد کا استعمال. شہد کا استعمال اللہ کی یہ بہت بڑی دولت ہے. قرآن مجید میں خاص اس کا ذکر ہے. قرآن مجید میں ہے یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فیہ شفاء للناس. ان شہد کی مکھیوں کے پیٹ سے ایک ایسی چیز نکلتی ہے جس میں انسانوں کے لیے شفا ہے. انسانوں کے لیے اللہ نے شفا رکھا ہے. تو یہ شہد کا استعمال کرنے کی بیماروں کو، صحت مندوں کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دیتے تھے. ایک مرتبہ ایک صحابی حضور کے پاس آئے، عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے بھائی کا پیٹ میں درد ہے. آپ نے فرمایا شہد کا استعمال کرو. وہ گئے شہد استعمال کیے، ٹھیک نہیں ہوئے، پھر آئے، پھر دوبارہ عرض کیا یا رسول اللہ ان کا تو پیٹ ابھی بھی درد ہو رہا ہے. کہا دوبارہ جاؤ پھر شہد پلاؤ، شہد استعمال کرو. 2 مرتبہ 3 مرتبہ ایسے ہوا. پھر جب چوتھی مرتبہ غالباً آئے تو حضور نے ان سے فرمایا اللہ کی بات صحیح ہے، رسول اللہ کی بات صحیح، تمہارے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے، جاؤ تم شہد کا استعمال کرو. جب وہ گئے استعمال کیا تو اللہ نے شفا عطا فرمایا. تو شہد ایک بہت بڑی چیز ہے جس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. آج کے زمانے میں اس دور میں بہت بہترین چیز پہلے بھی رہی ہے اور آج بھی بیماریوں کے زمانے میں خاص طور سے اپنی اندر کی طاقت کو، قوت مدافعت کو مضبوط کرنے کے لیے ایک بہت بڑی چیز ہے شہد. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا 2 چیزوں کو لازم پکڑ لو، ایک ہے شہد اور دوسرا ہے قرآن مجید. ایک حدیث میں ہے کہ جو آدمی 1 مہینے میں 3 دن شہد کو صبح صبح استعمال کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بڑی بڑی بیماریوں سے محفوظ کرتا ہے. اسی طرح جن بیماریوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے، جن دواؤں، مادی دواؤں کے ذریعے علاج کے بارے میں حضور نے بڑی کثرت سے رہنمائی کی ہے، ان میں سے کالے دانے جس کو ہم کلونجی کہتے ہیں، کلونجی کے ذریعے بھی بہت سارے بیماریوں کا علاج ہوتا ہے.
ایک حدیث میں ہے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کلونجی میں ہر بیماری کی دوا ہے سوائے موت کے. گویا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطیہ ہے، ہمیں اللہ کا دیا ہوا تحفہ ہے، اس کا استعمال ہمیں کرنا چاہیے. اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ اور حدیثیں جس میں رہنمائی ہمیں ملتی ہو کیا ہے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ دل کی بیماری کے سلسلے میں بہت سی روایتیں حدیث پاک میں ہیں. ایک صحابی، مشہور صحابی ہیں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، بیمار ہوئے تھے. حضور ان کی عیادت کو تشریف لے گئے. جب گئے تو ملاقات ہوئی، حضور نے اپنا ہاتھ ان کے سینے پر رکھا. حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں جب حضور نے اپنا مبارک ہاتھ میرے سینے پر رکھا تو حضور کے مبارک ہاتھوں کی ٹھنڈک میرے سینے میں مجھے محسوس ہوئی. پھر آپ نے فرمایا لوگوں سے کہ اس کو دل کی بیماری ہوئی. فرمایا جاؤ مدینے کے فلانے حکیم حارث ابن کلدہ کے پاس لے جاؤ، وہ ایک ماہر حکیم ہے، وہ اس بیماری کا علاج کرے. اور لیکن اس سے کہنا کہ اس کا علاج مدینے کی اجوا کھجوروں کی گٹھلیوں کے ساتھ کرے. یعنی مدینے کی اجوا کھجوریں گٹھلی سمیت پیس کر کے اس کا استعمال اس بیمار کو کرایا جائے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے شفا دے گا. اسی طرح دل کی بیماری کے سلسلے میں جو حضور کی ایک حدیث ملتی ہے، عام طور پر بھی لوگوں کی زبان پر ہے، وہ تلبینہ. میں ڈاکٹر صاحب کی توجہ چاہوں گا کہ تلبینہ کہ بارلی کو کوٹ کر کے قوت استعمال کرنا. حدیث مبارکہ میں ذکر ہے اس کا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیماروں کے سلسلے میں رہنمائی کرتی تھی کہ اگر کوئی بیمار ہوتا تھا تو بتاتی تھی کہ اس کو تلبینہ استعمال کیا جائے، کیونکہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ تلبینہ سے دل کو سکون اور راحت ملتا ہے اور تلبینے سے رنج و غم دور ہوتا ہے. اب یہ تلبینہ ہے کیا؟ ہمارے یہاں جو جو جس کو ہم انگریزی میں بارلی کہتے ہیں، اس کو پیس کر کے پکا کر کے اس میں میٹھا ہونے کے لیے شہد کا استعمال کرنا، اس سے ہماری قوت مدافعت اور ہماری باڈی کا پاور بڑھتا ہے. جب انسان خود طاقتور بنتا ہے تو پھر وہ بہت ساری بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے. تو اسلام میں بڑی پیاری رہنمائیاں ہمارے لیے ہیں. اللہ ہمیں اس کی قدر کی توفیق عطا فرمائے. مولانا سلیم صاحب سے میں اور ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. صحت اور بیماری کا راز، صحت کب حاصل ہوتی ہے، بیماری کب ہوتی ہے، اس کے ظاہری اسباب کیا ہیں؟ اگر حدیث مبارکہ کا مطالعہ کیا جائے تو صحت اور بیماری کا راز بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے. آپ قرآن و حدیث پڑھیں تو ایک چیز آپ کو ملتی ہے کہ فلانی چیز حلال ہے، فلانی چیز حرام ہے. حلال جتنی چیزیں ہیں وہ انسان کی صحت کے لیے ہیں، اور حرام جتنی چیزیں ہیں وہ انسان کے نقصان کے لیے. اللہ تعالیٰ کہ ہم بندے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سے پیار کرتے ہیں، اور اللہ کا جو دیا ہوا قانون ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہمارے لیے تعلیمات ہیں، وہ ہمارے لیے جب ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ دنیا آخرت کا ہمارے لیے فائدہ ہے، تو شریعت میں ایک نقطہ ہمیں یہ ملتا ہے کہ حلال چیز انسان کے فائدے کی ہے، اور اسی میں انسان کی صحت کا راز چھپا ہوا ہے. حلال چیزیں استعمال کریں گے صحت مند رہیں گے، ناپاک اور اسی طرح حرام چیزوں کا ہم استعمال کریں گے بیمار ہوں گے. ایک حدیث میں اس سلسلے میں ہمیں رہنمائی ملتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کے پورے بدن کا حوض معدہ ہے، معدے سے پورے بدن میں رگیں پھیلتی ہیں. جب انسان کے معدے میں پاک صاف ستھری حلال چیز جاتی ہے تو غذا انسان کے لیے دوا کا بھی کام کرتی ہے، غذا انسان کی صحت کا بھی کام کرتی ہے، غذا انسان کی طاقت کا بھی کام کرتی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پورے انسان کی باڈی کا حوض انسان کا معدہ ہے. اگر یہاں صحت ہوتی ہے تو پھر معدے سے صحت سپلائی ہوتی ہے، اور اگر معدے کے اندر بیماریاں جنم لیتی ہیں تو پھر پورے بدن میں بیماریاں پھیل جاتی ہیں. اسی طرح ایک حدیث میں
ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اس نے یہ سوال کیا، یا رسول اللہ آپ شراب کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ ظاہر بات ہے شراب حرام ہے، تو آپ نے فرمایا یہ اس کا استعمال صحیح نہیں ہے۔ پھر انہوں نے کہا ہم دوا کے طور پر اس کو استعمال کریں گے، حالانکہ شراب حرام ہے۔ آپ نے فرمایا یہ دوا ہے ہی نہیں، یہ پوری کی پوری بیماری ہے۔ تو ان حدیثوں سے ہمیں معلوم ہوتا ہے صحت کا راز شریعت کی پابندی میں، سنت کی پابندی میں ہے، اور اللہ رسول کی تعلیمات میں ہے، حلال اور پاکیزہ مال میں ہے، اور بیماریوں کا راز حرام، ناجائز، ناپاک ان چیزوں میں ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے کچن کو بھی پاک صاف رکھنا ہوگا، اور صحت کا خیال اگر رکھنا ہے تو ہمیں حلال چیزوں اور پاکیزہ چیزوں کو توجہ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ ابھی بڑی خوشی کی بات ہے، مولانا سلیم صاحب نے طب نبی کے بارے میں پوری تفصیل سے بتائی، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں ہم آپ کو بتاتے رہیں گے۔ اور ابھی ہمارے ڈسٹرکٹ کے سرجن جناب حسین قاضی صاحب ابھی طب نبی کے بارے میں مولانا نے بتایا، ابھی طب نبی کو جدید سائنس نے کس طرح استعمال کیا اور اس ضرورت کو کیسے پورا کیا، ہمارے ڈاکٹر صاحب سے ہم پوچھیں گے، ذرا تفصیل سے لوگوں کو بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی آپ نے مولانا کے اقوال سنے ہیں۔ ہر چیز دنیا میں اگر کوئی بھی چیز کامیاب ہونا ہے اسلام عمل کرنے سے ہوتا ہے۔ اسلام کے مطابق کوئی بھی کام لے لو، چاہے بزنس ہو، چاہے صحت ہو، چاہے کچھ بھی ہو، کوئی بھی کام دنیا میں کریں گے اگر اسلام کے تحت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے سنت کے مطابق اگر کر رہے ہیں تو وہ کامیاب ہیں۔ ایسے صحت کا ایک حصہ ہے، جیسا مولانا نے بتایا ابھی کہ کئی موت جیسا حلال کھانے سے حفاظت ہے، صحت کی حفاظت ہے، حرام کھانے سے صحت کا نقصان ہے۔ ویسے میں پڑھ رہا تھا تو ایک کتاب و طب ایک چیپٹر آتا ہے صحیح بخاری صحیح مسلم احادیث کتاب میں، اس میں پہلے قرآن بتا دیتا ہوں۔ اللہ بھی قرآن میں بتایا ہے کہ ان ہوا مریضتو و ان ہوا یشفین، میں ہی مرض دیتا ہوں، میں ہی شفا کرتا ہوں۔ ابھی اس کے سپورٹ میں حدیث میں آتا ہے علاج کل مریضہ الا سام، اور ہر مرض کا دوا ہے، اور اس کا علاج کل مریضہ کے لیے دو چیزیں نے اللہ تعالیٰ نے زمین میں عطا کیا ہے۔ وہ کیا ہے؟ اس میں ایک شہد ہے، اور عربی میں اس کو نحل کہتے ہیں۔ دوسری چیز کلونجی ہے، عربی میں حب سودا کہتے ہیں۔ یہ دو چیزوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، یہ دونوں چیز کھانے سے بیماریاں روکتا ہے، اور اگر بیماری آئی ہو تو دفاع کر دیتا ہے۔ علاجی طور آنے کے روکنے کا دفاعی کہتے ہیں، جب بیمار ہو گئے علاج ہوتے علاجی طور پر کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہوا اس کا عمل کرنے سے ہم نے جب سائنس میں دیکھا شہد کا، ایک زمانے سے لے تک جب بھی گھاؤ ہوتا تھا بدن پہ، جب گھاؤ پہ اس گھاؤ پہ شہد لگا دیتے تو وہ انفیکشن فری ہو جاتا تھا۔ تو اکثر گھاؤ انفیکشن ہوتا ہے جو چمڑے پر اسٹیفلوکوکس آریس انفیکشن بیکٹیریا ہوتا ہے، وہ مر جاتا ہے۔ تو صاف شفاف رہتے تھے گھاؤ۔ کہیں ورلڈ وار میں بھی ہوا ہے، کہیں پرانے زمانے سے جب سے زمانہ ہے شروع ہوا ہے، نبی کے زمانہ ہو پہلے بھی ہو، شہد کا استعمال کرنے سے کہیں بھی گھاؤ پہ وہ اچھا ہو جاتا ہے، اور جیسا ویسا نارمل ہو جاتا ہے۔ ایک یہ بتایا، اور جیسا مولانا بھی ایک ڈائریا کے بارے میں بتایا، ایک صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور کہے میرے بھائی کو جلاؤ ہو رہا ہے، دست ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے بتایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیدھا بتا دے، آپ کے بھائی کو کہو شہد کا استعمال کرو، شہد پی لے، بار بار پی لے۔ تو جا کے بولے ہو، پھر دوسرے بار آئے ہو، نہیں مولانا نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ شفا نہیں ہو رہا ہے۔ تو میں پھر بولے شہد پلاؤ۔ پھر تیسری بار آیا، پھر پوچھا، پھر بولے شہد پلاؤ۔ چوتھی مرتبہ جب آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ کی بات سچی ہے، تمہارا بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے۔ اس کا مطلب وہ شہد صحیح استعمال نہیں کر رہے تھے۔
फिर बार बार आ रहे थे, इस्तेमाल नहीं कर रहे थे, लेकिन जब सही तौर पे इस्तेमाल किया शहद, उनका दस्त रुक गया। बच्चों में दस्त वायरस की वजह से होता है ज़्यादा, और बड़ों में बैक्टीरिया की वजह से होता है। तो दोनों किस्म में अगर अक़साम में हम शहद इस्तेमाल करेंगे, इंशाअल्लाह ताला पूरा शिफा हो जाएगा। ये एक मिसाल दे दिया मैंने। तो अल्लाह ताला ने कहा इलाज कुल्लु मरीज़ा, तो हर शहद, ये दोनों भी ये दो चीज़ें हैं ना, बीमारी आने का रोकते हैं दिफाई, और बीमारी अगर आए तो भी इलाजी तौर। दूसरी चीज़ नंबर 2, जैसे मौलाना ने बताया कलौंजी, उसको अरबी में कहते हैं हब्बे सौदा, या तो हम यहाँ हमारे लोकल भाषा में काला जीरा बोलते हैं, काला जीरा, नहीं तो कन्नड़ में कप्पू जीरे बोलते हैं। तो ये इसमें भी अगर इस्तेमाल करेंगे हम, हर बीमारी का इलाज इसमें है। क्यों है? इसका जब साइंस के जरिए हमने सब एनालाइज किया तो उसमें एक मटेरियल है निजेला सटाइवा। तो ये जो चीज़ है बदन की दिफाई कुव्वत को चेंज करता है, इम्यूनिटी बूस्टर कहते हैं, बढ़ाता है। जब भी कोई बीमार होता है तो उसको बीमारी मारने के लिए ताकत की ज़रूरत होती है। इसको हम अंग्रेजी ज़ुबान में हम कहते हैं एंटीबॉडीज़। वो बनने के लिए प्रोटीन चाहिए, प्रोटीन ये इसी में है, नज़ला सेटा। तो एंटीबॉडीज बनाता है, जो भी जरासीम इसको अटैक करता है इंसान पे, उसके खिलाफ अगर ये इस्तेमाल करते रहे, ये उसके खिलाफ एंटीबॉडीज बना के उसको मारता है। तो ऐसे जदीद साइंस हम कह रहे हैं, साइंस पहले भी था, इब्न सीना पहला रिसर्च किया, अभी भी है। साइंस कोई नई चीज़ नहीं है, हम उसको जदीद कहते हैं मॉडर्न इस ज़माने के लिए। ताकि पहला डायरेक्ट हर्ब से, जो डायरेक्ट जैसा ज़मीन पे उगता था वैसा ही इस्तेमाल करते थे। अब हमने उसको छानबीन के एक्सट्रैक्ट करके अच्छा कैप्सूल टैबलेट के नमूने हम दे रहे हैं। तो इसको हमने जदीद कर दिया। हर चीज़ जदीद है। हुजूर हर नबी उस वक्त का जदीद होता है, और नबी का इल्म उस ज़माने के लिए हर इंसान में वो इंतहा इल्म रखते हैं, क्योंकि डायरेक्ट अल्लाह से रब्ता रहता है। तो इसीलिए, और अंग्रेज़ों ने क्या किया, जो इस्लाम पे नहीं ईमान लाए, यहूद है, नसारा है, इसको घर की दवा है, घर के माने है, ऐसा उसको कम कीमत कर दिया, और अपना दवा एक्सट्रैक्ट करके कैप्सूल टैबलेट के लिए बढ़ा चढ़ा के एडवर्टाइजमेंट करके बेच रहे हैं। अभी उसी को हमने अभी मौजूदा हाल देखेंगे, जो हम सब जान रहे, वबा जो है, महामारी भी जो कहते हैं हिंदी में, वबा है कोरोना वायरस का सबसे बड़ा, ऐसा कुछ वबा नहीं। इसी में भी हमने जब बेलगाम में पेशेंट्स एडमिट हो गए, इसी दो चीज़ों का हमने इस्तेमाल किया, एक शहद, एक कलौंजी, उसके साथ जैतून तेल भी हमने जोड़ दिया। ये तीनों को इस्तेमाल करने से पहले फर्स्ट जो एडमिट हुए थे 3 मुसलमान, 70 साल का एक बूढ़ा था, उसमें यहीं बेलगुंदी गांव का एक शख्स था, उसको हमने तीनों लोगों को बाकायदा हमने बोले 5 ml कलौंजी का तेल, 5 ml शहद का, साथ में 5 ml जैतून तेल पिया करो रोज़ाना। वैसा ही उन्होंने किया 10 दिन तक। वो तो गिज़ा भी हो सकता है, गिज़ा के नमूने भी हो सकता है। जब बीमारी है तो दवा हो जाती है। ऐसा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, दवा पहला गिज़ा के रूप में ले लो, बाद में अगर बीमार हो गई तो माइल्ड मेडिसिन बोल के और ज़्यादा खा लीजिए, और उसके से भी अगर नहीं है तो और ज़्यादा खा लीजिए, स्ट्रॉन्ग मेडिसिन समझ के स्ट्रॉन्ग मेडिसिन देना है। मेडिसिन हर चीज़ ज़मीन में अल्लाह ताला हर मर्ज़ का इलाज मैंने दुनिया में पैदा किया। जैसा हर चीज़ का जिद रखा है अल्लाह ताला ने, रात है दिन है, ऐसा जिद रखा है। गोरा है तो काला है, मर्द है तो औरत है, ऐसा ही मर्ज़ और दवा इलाज दोनों जिद है। तो अल्लाह ताला ने एक सूरह यासीन में आयत बताता है कि मैं हर चीज़ का जोड़ा बनाया है। जोड़ा मतलब अपोजिट टू ईच अदर। ऐसा ही मर्ज का इलाज दवा है, अल्लाह ताला ने बताया। और उन्होंने पूरे के पूरे दवा नहीं बताया, 1-2 चीज़ों ने बता के गए, और उसको इस्तेमाल करने से हम फ़ायदा लेना चाहिए। हम हर चीज़ को, तिब्बे नबी को, हमने ये 2 चीज़ों को जो कही बातों को बहुत हल्का, बहुत छोटा नहीं समझना चाहिए अंग्रेज़ी दवाओं के सामने। इसलिए मैं चाहता हूँ, मैं गुजारिश करता हूँ अवाम को कि ज़्यादा से ज़्यादा तिब्बे नबी के अहादीस
कुरान की आयतें पढ़ के उसमें जो सुन्नतें हैं, हादीस पढ़ के, सुन्नतें भी तिब है। सुन्नतें करने से रूहानी का फ़ायदा मिलेगा आखिरत में, रूहानी को फ़ायदा, रूह को फ़ायदा होगा। तो बदनी का असर, साफ सफाफ हाथ धोना, कोरोना में हम बोल रहे हैं बार बार हाथ धोया करो, ये तो हम कहते हैं, हर बार कहते हैं, सुन्नत है। खाने बैठो तो हाथ धो लो, वजू करना है तो हाथ धो लो, कोई चीज़ पकड़ने से पहले पूरा हाथ धोने के लिए, हाथ धोना ही नहीं, उंगलियों खलल खलल करना बोले, आगे भी करे पीछे भी करे। अब इसी को WHO 7 स्टेप्स बनाकर बता रहा है। पहला ये हथेलियों को रगड़ो, बाद में पीठ को रगड़ो, ये हथेली की पीठ पे, हाथ के पीठ पे रगड़ो, इसके हाथ दोनों उल्टा बनाओ, बाद में उंगलियों का खलाल कराओ, बाद में आमने सामने से खलाल कराओ, बाद में अंगूठे, खास करके अंगूठे पे रोको, रगड़ो दोनों अंगूठे, बाद में आखिरी को कलाई। ये तो वजू में सिखाया अल्लाह ताला ने। तो हर सुन्नत भी एक तिब है, बदन की सेहत के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसीलिए मादी चीज़, जैसा मौलाना बता, मादी चीज़ को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सुन्नतें भी अमल करेंगे तो तिब है, और रूहानी आयतें कुरान तिलावत करके भी रूह का इलाज भी है। इसलिए मैं आवाम से गुजारिश करूँगा, तिब नबी पे जो भी, चाहे रूहानी हो चाहे बदनी हो, मादी तौर पर बदनी का इफेक्ट हो, या सुन्नतें फॉलो करके अमल करके उससे बीमारी से आप रुके। अगर बीमार हैं तो दोबारा फिर उसको इस्तेमाल करें, तो फिर अल्लाह ताला लानत उठाएगा, बीमारी का इलाज क्या होगा। इतना कहते हुए मेरी बात करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। कैमरामैन शोएब मक्तेदार के साथ मैं जमील अहमद। तमाम खबरों को सबसे पहले देखने के लिए देखते रहिए क्राइम न्यूज़। जय हिंद। तमाम खबरों को क्राइम न्यूज़ पर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए, लाइक और शेयर करना न भूलिए।